أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِبَنِيهِ وَهُوَ يَعِدُهُ يَا بُنِيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام إني أعلمك بكلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك ما لم ينفعوك إلا ما قد كتبه الله لك، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك ما لم يضروك إلا ما قد كتبه الله لك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي. اسٹیج پر تشریف فرما، علماء کرام، بزرگان دین، جمعیت کے احباب اور ذمہ داران، اور میرے سامنے بیٹھے ہوئے بزرگان دین، نوجوان دوستوں، مائیں بہنوں اور میرے چھوٹے بھائیوں، ہر قسم کی حمد و ثنا اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے جو جس کو چاہے اپنے سے جوڑتا ہے، وہ جس کو چاہے ایمان کی دولت سے نوازتا ہے، اور جس کو چاہے ایمان کی دولت سے محروم رکھتا ہے. بھلے اس نے ہمیں حکومت سے نہیں نوازا، لیکن توحید کے کلمے سے نوازا. بھلے اس نے ہمیں کسی ملک کا سربراہ تو نہیں بنایا، لیکن کلمہ توحید سے نوازا. بھلے اس نے ہمیں کسی فوج کا کمانڈر تو نہیں بنایا، لیکن ہمیں توحید جیسے کلمے سے نوازا. کتنے بڑے بڑے دانشور ہیں جنہوں نے چاند پر بھی قدم رکھا لیکن توحید نصیب نہیں ہوئی. کتنے بڑے بڑے دانشوران ہیں جنہوں نے بڑی بڑی کتابیں لکھی لیکن پھر بھی انہیں توحید کا کلمہ نصیب نہیں ہوا. بس یہ خاص دولت ہے جو اپنے خاص خاص بندوں کو عطا کرتا ہے. لکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، کہ جن کو ہادی اور مبشر بنا کر ہم تمام کی طرف مبعوث فرمایا. سامعین کرام، آج میں جس ٹاپک پر آپ لوگوں کے سامنے کھڑا ہوا ہوں، میرا ٹاپک ہے بچوں کو عقیدہ توحید کیسے سکھایا جائے. بنیادی طور پر اس ٹاپک کا انتخاب اس لیے کیا گیا ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ توحید صرف بڑے لوگوں کے سمجھنے کا سبجیکٹ ہے اور بڑے لوگوں کو ہی سمجھایا جاتا ہے. ان چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو توحید جیسے ٹاپک سے دور رکھا جاتا ہے، یہ سمجھ کر یہ بھی چھوٹے ہیں، جب بڑے ہو جائیں گے تو سمجھ جائیں گے، اس طرح کہہ کر ان کو نظر انداز کیا جاتا ہے. لیکن اس محفل میں ان چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو بھی نظر انداز نہیں کیا گیا ہے اور ان کا بھی خیال رکھتے ہوئے اس ٹاپک کا انتخاب کیا گیا ہے. سامعین کرام، جس ملک میں ہم رہتے ہیں، اس ملک میں فی الوقت لگ بھگ 45 کروڑ بچے ہیں. اس وقت ہندوستان میں 45 کروڑ بچے ہیں، اور ہر سال 2 کروڑ
75 लाख बच्चे पैदा होते हैं और उनमें से लगभग 20 लाख बच्चे 5 साल की उम्र को पहुंचने तक ही वो इंतकाल कर जाते हैं। और इस वक्त हिंदुस्तान के अंदर लगभग 6 करोड़ बच्चे गैरेजों में, होटलों में, कारखानों में, फैक्ट्रियों में, रोड़ों पर काम कर रहे हैं। इस मुल्क ने 2006 में ये कानून बना रखा है कि 15 साल से कम उम्र का बच्चा वो काम नहीं कर सकता, उसको काम पर रखना भी मना है और उसका काम करना भी मना है, लेकिन इसके बावजूद भी ये काम पर लगे हुए हैं और लगभग 4 लाख बच्चे लावारिस हैं जिनका पता ही नहीं कि इनका बाप कौन है, पता ही नहीं कि इनकी माँ कौन है, ये कहाँ से आए कोई पता ही नहीं है। दुनिया भर के लोगों में ये जज्बा बड़े ही शिद्दत के साथ पाया जाता है कि बच्चों को पढ़ाना चाहिए, बच्चों को तालीम देना चाहिए। दुनिया का हर आदमी चाहता है कि मेरा बेटा मुझसे बड़ा बने, अगर मैं ताजिर हूं तो मेरा बेटा मुझसे बड़ा ताजिर बने, अगर मैं डॉक्टर हूं तो मेरा बेटा मुझसे बड़ा डॉक्टर बने, अगर मैं प्रॉपर्टी का मालिक हूं तो मेरा बड़ा मुझसे ज्यादा प्रॉपर्टी का मालिक हो, अगर मैं उस्ताद हूं तो मेरा बेटा मुझसे बड़ा उस्ताद बने, अगर मैं दानिश्वर हूं तो मेरा बेटा मुझसे बड़ा दानिश्वर बने। यह हर माँ बाप की जो है ख्वाहिश हुआ करती है और इसी ख्वाहिश को लेकर हमारे माँ बाप अपने बच्चों को तालीम दे रहे हैं। और हमारे माँ बाप जिस तालीम को दे रहे हैं, जिस गर्ज से दे रहे हैं, उसका मकसद रोटी कपड़ा मकान की तलाश है। दोस्तों आज देखेंगे आप कि अगर मैं इस स्कूल में पढ़ाऊंगा तो इस स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे आगे चलकर अच्छे जॉब पर जाते हैं, अच्छे डॉक्टर बनते हैं, अच्छे इंजीनियर बनते हैं, अच्छे लॉयर बनते हैं और ज्यादा कमाने वाले बनते हैं, इसलिए इस स्कूल में वो पढ़ाना चाहता है, मोटी मोटी फीस अदा करके इसी स्कूल में पढ़ाना चाहता है, इस नीयत से, इस गर्ज से कि यहाँ पढ़ने वाले बच्चे अच्छा कमाना शुरू कर देते हैं, अच्छे पोस्ट पर जाते हैं, अच्छा जॉब वो हासिल करते हैं, इसी गर्ज से माँ बाप अपनी गाड़ी कमाई को ऐसी तालीम पर लगा रहे हैं कि उस तालीम ने उन बच्चों को सिर्फ पैसा कमाना सिखाया, खून चूस कर पैसा कमाना सिखाया और मरे हुए आदमी को वेंटिलेटर पर चढ़ाकर फीस बनाना सिखाया, खास खास कंपनियों की जो है रिश्वत लेकर उनकी दवाएं लिखाना सिखाया और खास खास दवाखानों कंपनियों के जो है वहां पर ऑपरेशन का जो है रिम्द बताकर वहां पर फीस जो है उसने हासिल करना सिखाया। यहां की तालीम ने, इस तालीम ने लोगों को कैसे बेवकूफ बनाया जाए, तिजारत के एतबार से कैसे बेवकूफ बनाया जाए, चैन के बार से कैसे बेवकूफ बनाया जाए, एमबीए की बड़ी बड़ी डिग्रियां इसलिए दिलवाई कि किसी न किसी तरह कौम का पैसा ये चूसने वाला बन जाए। ये मकसद है आज हमारी इस तालीम का। सामने किराम, ये मकसद के साथ साथ एक मोमिन का मकसद इससे भी बड़ा होना चाहिए। हमारे बच्चों की फिक्र हम करते हैं कि मेरे मरने के बाद मेरा बेटा क्या बनेगा, मेरे बेटे के बारे में वो सोचता रहता हूं कि वो कितना जो है मुझे माल छोड़कर जाना चाहिए, नौकरी को लगा कर जाना चाहिए, जॉब पर लगा कर जाना चाहिए और न जाने क्या क्या हम प्लान बनाते हैं। लेकिन जरा पलट कर अपने असलाफ को देखें, क्या सलाफ क्या दुआ करते हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं, वजनुबनी वबनी अन्नाबुदल असनाम, ऐ परदिगारा वजनुबनी तू मुझे भी बचाना, वबनी और मेरे बच्चों को भी बचाना, अन्नाबुदल असनाम बुतों की पूजा से मुझे भी महफूज रखना और मेरे बच्चों को भी महफूज रखना। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जहां अपनी फिक्र कर रहे हैं वहीं पर अपने बच्चों की तौहीद की फिक्र कर रहे हैं, तो हमें भी अपने बच्चों की तौहीद की फिक्र करने की जरूरत है। दोस्तों
जहां हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं उन बच्चों के सिलेबस में देखो कौन सी किताब है जिसमें अल्लाह का तारुफ किया जा रहा है, कौन सी किताब है जिसमें नबी का तारुफ किया जा रहा है, कौन सी किताब है जिसमें माँ बाप के साथ हुस्ने सुलूक की तालीम दी जा रही हो, कौन सी किताब है जिसमें पड़ोसी के साथ हुस्ने सुलूक की तालीम दी जा रही हो, कहे भी आपको नहीं मिलेगा। इन स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे हमारे मासूम मासूम छोटे छोटे बच्चे अपने जिंदगी के बिल्कुल 6-6 घंटे स्कूल में बिता कर वापस लौट कर आते हैं, लेकिन वहां पर उन्हें ये दीन की तालीम नहीं दी जाती है, वहां पर अल्लाह से जोड़ने की बातें नहीं की जाती है। अफसोस का मकाम है। मैंने कॉलेज में पढ़ाते हुए क्लास में पूछा कि बेटे हमें कितने टाइम की नमाज पढ़ना है, कितने वक्त की नमाज हमें पढ़ना है, तो स्टूडेंट खड़े होकर कहता है कि सर वन इज दैट एट लंच टाइम एंड सेकेंड वन इज दैट बिफोर सनसेट एंड थर्ड इज दैट आफ्टर सनसेट एंड फोर्थ इज दैट एट डिनर टाइम। क्या कह रहा है, कितने टाइम की नमाज पढ़ना है? तो स्टूडेंट कहता है कि सर एक तो लंच टाइम हमें पढ़ना है और दूसरा सनसेट से पहले सूरज गुरूब होने से पहले पढ़ना है और तीसरा सूरज गुरूब होने के बाद पढ़ना है और चौथा डिनर टाइम में पढ़ना है। उसको जहर का नाम नहीं मालूम, असर का नाम नहीं मालूम, मगरिब का नाम नहीं मालूम, ईशा का नाम नहीं मालूम, बल्कि फजर का तस्वुर ही उसके पास नहीं है। इंटर का बच्चा, ऑफिसर का बच्चा, वो नेवी ऑफिसर का बच्चा जिसके पास जहर का नाम नहीं मालूम, असर का नाम नहीं मालूम, मगरिब का नाम नहीं मालूम और ईशा का नाम नहीं मालूम, फजर का नाम उसका उसके उसके शऊर में भी नहीं है, तो फिर हमारी नस्ल का क्या होगा, इन छोटे छोटे मासूम बच्चों का क्या होगा? ये आज स्कूल में पढ़ रहे हैं, कल कॉलेज में पढ़ने वाले बनेंगे और फिर उसके बाद ये आगे बढ़कर जो है बड़े बड़े जिम्मेदारी बनने वाले हैं, इनका ये हाल है। और हाल ही में अभी बकरीद गुजरी ना भाई, बकरीद के जो है लगभग 1 हफ्ते के बाद एक स्टूडेंट का कॉल आता है। स्टूडेंट मुझसे पूछ रहा है कि सर माई मॉम टोल्ड दैट टू आस्क यू कैन वी सेक्रीफाइस नाउ। सर हमारी अम्मी ने मुझसे कहा है कि आपको कॉल करके पूछ लूं क्या अब हम कुर्बानी कर सकते हैं 1 हफ्ते के बाद, क्या हम कुर्बानी कर सकते हैं? मैंने पूछा व्हाई नाउ भाई, अब कुर्बानी क्यों करना चाह रहे हैं? नो सर एट दैट टाइम आवर फ्रिज वाज नॉट फंक्शनिंग। ओ नाइस, वो बकरीद के मौके पर हमारा फ्रिज काम नहीं कर रहा था, अगर हम तब कुर्बानी करते तो गोश्त कहाँ रखते, लिहाजा हम उस वक्त जो है फ्रिज के खराब होने की वजह से कुर्बानी नहीं किए, अब हम कुर्बानी करना चाहते, क्यों? फ्रिज हमारा बन चुका है, फ्रिज हमारा बन चुका है, अब कुर्बानी करना चाहते हैं। ये पोजीशन है दोस्त हमारे स्टूडेंट्स की और हमारे बच्चों की, हमारे जो है ये नौजवानों की ये कैफियत है। तो और आगे क्या होगा? हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने लिए दुआ की, हाँ वह जुनूबनी व बनी अन्नाबुद अलअस्नाम, परदिगारा मुझे भी बचा ले और मेरी औलाद को बचा ले। तो औलाद को भी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तौहीद की तालीम देना चाहते हैं। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह तबारक व तआला हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बारे में कहता है, क्या कहता है कि इद हदर याकूब अल मौत इद قال لبنيه ما تعبدون من بعدي। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के मरने का टाइम करीब आ जाता है तो उन्होंने अपने बच्चों को बुलाया, उन्होंने अपने बच्चों को जमा किया, قال ما تعبدون من بعدي, बच्चों मेरे मरने के बाद तुम लोग किसकी इबादत करोगे? कितना बड़ा प्यारा क्वेश्चन है दोस्त। क्या फिक्र है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को? क्या उन्होंने ये देखा कि अपने बच्चों को मैंने क्या प्रॉपर्टी दी, अपने बच्चों को मैंने क्या माल दिया, अपने बच्चों को मैंने क्या दौलत दी, अपने बच्चों को मैंने क्या तिजारत दिया? ये आज हम सोचते रहते हैं कि मेरे मरने के बाद मेरे बेटा कभी मोहताज नहीं बनना, मेरे मरने के बाद मेरा बेटा किसी के सामने हाथ नहीं फैलाना, मेरे मरने के बाद मेरा बेटा कर्ज वाला नहीं बनना, मेरे मरने के बाद मेरा बेटा बीमार नहीं होना, मेरे मरने के बाद मेरे बेटे आपस में जायदाद को बराबर डिवाइड करना, वो लड़ना नहीं झगड़ना नहीं और जो है सुकून से कारोबार करते हुए जाना। ये
آج ہماری فکر ہوتی ہے، لیکن یعقوب علیہ السلام کہتے ہیں مَا تَعْبُدُونَ مِن بَعْدِ، بچوں میرے بعد تم لوگ کس کی عبادت کرو گے؟ قالو، کہتے ہیں جواب بچے، نَعْبُدُ الٰہ، نَعْبُدُ، ہاں نَعْبُدُ الٰہ کا، کہ ابو جان ہم آپ کے الہ کی بات کریں گے، وَإِلَهَ وَإِلَهَ إِبْرَاهِيمَ وَإِلَهَ آبَائِكَ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَعِيلَ وَإِسْحَاقَ، ابو آپ کو زیادہ فکر کرنے کی ضرورت نہیں، آپ کے مرنے کے بعد بھی ہم آپ ہی کے رب کی عبادت کریں گے اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے رب کی عبادت کریں گے، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے رب کی عبادت کریں گے، اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کے رب کی عبادت کریں گے، یہ اپنے باپ کو تسلی دے رہے ہیں۔ بچوں کی فکر کی یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے تو توحید کی فکر کی کہ کس کی عبادت کریں گے، ابراہیم علیہ السلام نے توحید کی فکر کی، یعقوب علیہ السلام نے توحید کی فکر کی۔ حضرت لقمان کیا کہتے ہیں، وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِدُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ، اپنے بیٹے سے لقمان نے یہ نصیحت کرتے ہوئے کہا، بیٹے دیکھو یاد رکھنا زندگی میں کبھی شرک نہ کرنا، اس لیے کہ شرک جو ہے بہت بڑا گناہ ہے۔ تو لقمان نے یہی فکر کی، اور ذرا دیکھو یوسف علیہ السلام کو کہ بھئی اتنا بڑا علم یوسف علیہ السلام کو عطا کیا گیا، تو ان سے پوچھا کہ بھئی علم آپ کو کہاں سے ملا، ہاں کیا کہتے ہیں، ہاں واتبعت ملت آبائی ابراہیم و اسحاق و یعقوب، میں نے اپنے باپ دادا ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب کی جو ہے میں نے پیروی کی۔ یوسف علیہ السلام توحید کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو علم عطا کیا، ایسا علم عطا کیا کہ اس زمانے میں اس علم کی ساری دنیا محتاج تھی۔ بھائی بادشاہ خواب دیکھ رہا ہے کہ بھائی یہ 7 موٹی گائے ہیں، یہ 7 دبلی گائے ہیں، یہ دبلی گائے موٹی گائے کو کھا جا رہی ہے، یہ 7 سوکھی بالیاں ہیں، یہ 7 ہری بالیاں ہیں، یہ 7 سوکھی بالیاں ہری بالیوں کو کھا جا رہی ہیں۔ بادشاہ خواب دیکھتا ہے، اس خواب کی تعبیر جو ہے پوچھنا چاہتا ہے، درباریوں سے پوچھا پتا نہیں چلا، دانشوروں سے پوچھا پتا نہیں چلا، کسی سے پتا نہیں چلتا ہے، پریشان رہتا ہے۔ اتنے میں کسی نے کہا کہ جیل میں ایک آدمی ہے، وہ خواب کی تعبیر بتا سکتا ہے، جا کر ان سے پوچھا تعبیر، تو آپ نے تعبیر بتائی، 7 سال خوب بارش ہوگی، اس میں اناج بہت زیادہ اگے گا، اناج کو جمع کر کے رکھنا، اس کے بعد والے 7 سال آئیں گے جس میں بارش نہیں ہوگا، اناج کم ہو جائے گا، وہاں استعمال کرنا۔ تعلیم دے دی، تعبیر دے دی، اور آپ نے آئیڈیا بتا دیا۔ یہ آئیڈیا، یہ علم کہاں سے ملا؟ ابراہیم علیہ السلام کی پیروی کرنے سے، اسماعیل علیہ السلام کی پیروی کرنے سے، اسحاق علیہ السلام کی پیروی کرنے سے علم عطا کیا گیا۔ آج ہمارے بچے اگر توحید کو جو ہے سمجھیں گے، توحید کو پی جائیں گے، تو اللہ ہمارے بچوں کو ایسا علم عطا کرے گا، اس علم کی ساری دنیا محتاج رہے گی، اور ان بچوں کے علم سے دنیا کے مسائل حل ہوتے جائیں گے انشاءاللہ۔ کیے بچے ہمارے ہیں، ان بچوں کو توحید کی تعلیم دینا ہوگا، اگر توحید کی تعلیم نہیں دو گے تو کیا ہوگا؟ اگر توحید کی تعلیم نہیں دو گے، بھلے آپ نے ان کو ڈاکٹر بنایا ہوگا، بھلے آپ نے اس کو پائلٹ بنایا ہوگا، بھلے آپ نے اس کو بڑا دانشور بنایا ہوگا، بھلے آپ نے اس کو انجینئر بنایا، کچھ بھی آپ نے بنایا ہوگا، کل انعام بلہم اضل، ارے یہ بیلوں کی طرح ہیں بلکہ اس سے بھی بدتر ہیں۔ ہمارے بچے اگر توحید سے واقف نہیں ہوں گے، توحید کے علم سے محروم رہیں گے، تو شرک آ جائے گا، اور شرک آ جانا یہ جانوروں سے بدتر ہو جائیں گے۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ بیل سے بدتر ہو، آپ کا بچہ گدے سے بدتر ہو، آپ کا بچہ جو ہے بھینس سے بدتر ہو؟ نہیں نا، نہیں چاہتے، تو پھر توحید سکھاؤ تو پھر یہ انسان بنیں گے، اور اگر توحید نہیں سکھاؤ گے شرک آ جائے گا، توحید جہاں ہٹ جاتی ہے فوراً وہاں پر شرک آ جاتا ہے، اگر شرک آ جاتا ہے تو پھر ہمارا بچہ احساس کم تری کے اندر مبتلا ہو جائے گا۔ اگر ہمارے بچے کے پاس اگر توحید کی تعلیم نہیں ہے تو کمزور سہاروں کی تلاش میں رہے گا،
اگر ہمارے بچے کو توحید کی تعلیم نہیں ملی اور شرک میں وہ پلا بڑا تو ہمارا بچہ بالکل جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے چیزوں سے ڈرتا رہے گا۔ اگر کسی کے پاس توحید کی تعلیم نہیں ہے نا، اس کے گھر کے سامنے 3 لیمو رکھ کر دیکھو صبح کے بعد اس کی کیا حالت ہوتی ہے۔ جس کے پاس توحید نہیں ہوتی ہے اس کے گھر کے سامنے 3 لیمو بس ایسے سجا کے دیکھو آپ، صبح اٹھنے کے بعد اتنا پریشان رہتا ہے کہ پسینے چھوٹ جاتے ہیں، بی پی ہائی ہو جاتا ہے اور گھر سے باہر نہیں نکلتا۔ ادھر مرشد کو کال کر کے بولتا ہے کہ صاحب ہمارے گھر کے سامنے کچھ ہو رہا ہے۔ ہاں 3 لیمو ایسے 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 رکھ کر دیکھو آپ، پریشان ہو جائے گا۔ لیمو کے ساتھ، لیمو کو اگر سوئی چبو کے رکھو آپ، خلاص ہارٹ اٹیک آ جائے گا اس کو۔ کیوں؟ ڈر ہے یار، توحید نہیں اس کے پاس، توحید والا ہے، لیمو ہے، کون بگاڑ سکتا یار ہمارا۔ چلو آیت الکرسی پڑھو، آیت الکرسی پڑھ کے وہ ہٹا کے پھینک دے گا، وہ اپنی بیوی کو نہیں بولے گا ایسا ہوا بول کر۔ لیکن اگر یہ توحید نہیں ہے اس کے پاس، بیوی کو بلائے گا، یہ کیا ہو رہا ہے، بچے تم یہاں نہیں جانا، بچے تم نہیں چھینا، تم ہٹو جی، دور ہٹو، تم ہٹو، فلاں ہٹو، پریشان ہو جائے گا۔ کیوں؟ توحید اس بچے کے پاس نہیں تھی، ایسے بڑھ کر بیل بن کے آگے بڑھ گیا۔ سامنے کرام، اگر توحید اگر اپنے بچوں کو نہیں سکھائیں گے تو آپ کا بچہ بد عہد ہو جائے گا، وعدہ کرے گا لیکن وعدے کی پابندی نہیں کرے گا، زبان دے گا لیکن زبان کی پابندی نہیں کرے گا۔ کیوں؟ اللہ تبارک و تعالی نے ہم سے کہا تھا الستُ بربکم، بتاؤ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قلنا بلا، ہم نے کہا تھا ہاں پروردگارا تو ہی ہمارا رب ہے۔ اگر توحید نہیں سمجھتا ہے، شرک میں جاتا ہے، تو گویا وہ اللہ کے عہد کو توڑ رہا ہے۔ جو اللہ کے عہد کو توڑ سکتا ہے وہ کسی کے بھی عہد کو توڑ سکتا ہے۔ ایک پرنسپل ہے، اس کے نیچے جو ہے ایک جو ہے امپلائیز ہیں۔ اگر یہ کامن امپلائیز پرنسپل سے کوئی وعدہ کرتے ہیں آسانی سے توڑ دیتے ہیں، جب یہ کامن امپلائیز پرنسپل کے وعدوں کو توڑ دیتے ہیں تو عام امپلائیز کے وعدوں کو تو اور توڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ لوگ ڈر ہی نہیں ہے، پرنسپل کا ڈر رکھ کر وعدے کو پورا کر سکتا تھا، لیکن جو پرنسپل سے نہیں ڈرتا وہ دوسروں سے کیا ڈر سکتا ہے؟ جو رب سے نہیں ڈرتا، رب کے وعدوں کو پورا نہیں کرتا، شرک کرنے لگ جاتا ہے، تو پھر وہ کسی سے وہ بدعہدی کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو کیا آپ چاہیں گے کیا آپ کا بچہ بزدل ہو؟ نہیں۔ کیا آپ چاہیں گے آپ کا بچہ جو ہے بداد ہو؟ نہیں۔ کیا آپ چاہیں گے آپ کا بچہ جو ہے کمزور ساروں کے پیچھے پڑ جائے؟ نہیں۔ کیا آپ چاہیں گے آپ کا بچہ چھوٹے چھوٹے چیزوں ڈرتا رہے؟ نہیں۔ کیا آپ چاہیں گے کیا آپ کا بچہ جو ہے اللہ کو چھوڑ کر ہر جگہ سر جھکانے والا بن جائے؟ نہیں۔ اگر آپ نہیں چاہتے نا، آؤ ان چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو سکھائیں گے۔ کیسے سکھائیں گے؟ مسئلہ ہے، آج کا ٹاپک وہی ہے۔ اپنے ٹاپک پر آنے کے لیے مجھے اتنا دیر جو ہے تمیز باندھنا پڑا۔ کیسے سکھائیں گے دوستو؟ توحید سکھانے کے لیے اپنے بچوں کو کوئی خاص وقت میں لے کر بیٹھ رہے ہیں اور ان کو جو ہے بٹھا رہے ہیں، پڑھو بچوں یہ کتاب یاد کرو، یہ توحید کا سبق ہے، یہ سوال جواب یاد کرو، رٹو۔ نہیں، اس سے کچھ ہونے والا نہیں۔ اللہ کے رسول کیسے کیا کرتے تھے؟ وعن عمر بن سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ قال كنت غلاما في حجر النبي صلی اللہ علیہ وسلم۔ عمر بن ابی سلمہ بڑے ہونے کے بعد اپنے بچپن کا قصہ سنا رہے ہیں۔ كنت غلاما، میں چھوٹا بچہ تھا، فی حجر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کے گود میں بیٹھا کرتا تھا۔ کیا پیارا بچہ ہے جی، ماشاءاللہ۔ ہاں، نبی کا گود اس بچے کو نصیب ہو رہا ہے، نبی کے گود میں بیٹھا کرتا تھا۔ اچھا، نبی کے گود میں بیٹھا ہوا ہوں، دسترخوان سامنے لگا ہوا ہے، وکلت یدی تتیشو الہ دا، جب دسترخوان لگ جاتا میں کبھی یہاں سے کھا لیتا، کبھی وہاں سے کھا لیتا، کبھی یہاں سے کھا لیتا۔ فقال، نبی نے مجھ سے کہا، یا غلام، اے بچے، سم اللہ، اللہ کا نام لے کر کھاؤ، یہ ہے توحید۔
دسترخوان پر بیٹھنے کے بعد پریکٹیکلی نبی اللہ تبارک و تعالی کے ذات کو اس بچے کے دل میں بٹھا رہے ہیں. سم اللہ بسم اللہ پڑھ کر کھاؤ بیٹھے. وَقُلْ بِيَمِينِكَ سیدھے ہاتھ سے کھانا. وَقُلْ مِمَّا يَلِيكَ اور اپنے سامنے سے کھانا. اس حدیث کے تین ٹکڑوں کے اندر پہلا ٹکڑا بسم اللہ کہہ کر بچے کو اللہ تبارک و تعالی کی ذات کی جو ہے ذات کو جس کی ذہن میں بٹھا رہا اللہ کے رسول. آپ بھی بیٹھے ہوئے بیٹے ہم کھانا کھا رہے ہیں, کیا پڑھنا چاہیے بیٹے؟ بسم اللہ. بہت اچھا بچہ, پیارا بچہ ہے میرا, بسم اللہ بول کے کھانا چاہیے. بیٹے یہ صرف کھانا کھاتے وقت ہی بسم اللہ بولنا ہے یا آپ جب آئس کریم کھاتے ہو تب بھی بولنا ہے؟ ہاں ابو آئس کریم کھاتے وقت بھی بولنا ہے. بہت اچھے بچے. چاکلیٹ کھاتے وقت بولنا نہیں بولنا؟ ہاں تب بھی بولنا. پاپڑ کھاتے بولنا نہیں بولنا؟ ہاں تب بھی بولنا. سموسہ کھاتے بولنا نہیں بولنا؟ ہاں تب بھی بولنا. گلاب جامن کھاتے بولنا نہیں بولنا؟ ہاں تب بھی بولنا. ایسے بچوں کو پریکٹیکلی آپ سمجھائیں گے. بچے بیٹے یہ اللہ کا نام کیوں لیتے ہم لوگ؟ اللہ کا نام کیوں لیتے بیٹے؟ نہیں معلوم ابو اللہ کا نام کیوں لیتے نہیں معلوم. بیٹے یہ نعمت ہے نا اللہ نے ہم کو دے رکھی ہے, اس لیے ہم اللہ کا نام لیتے ہیں. اللہ کی ذات بٹھا رہے ہیں. اللہ کی یہ نعمت ہے. کس نے بنایا گلاب جامن؟ کس نے دیے گلاب جامن؟ کس نے دیے بریانی؟ کس نے دیا چکن؟ کس نے دیا آپ کو روٹی؟ کس نے دی مٹھائی؟ کس نے دیا آپ کو چاکلیٹ؟ کس نے دیا آپ کو یہ آئس کریم؟ سب اللہ نے دیا ہے, سب اللہ نے دیا. بیٹے یہ ماؤز ہے, او کھاؤ کیسا ہے؟ کتنا اچھا لگ رہا ہے ماشاءاللہ. ایپل ہے یہ کھاؤ, دونوں کا مزہ الگ ہے کہ سیم سیم ہے؟ نہیں ابو الگ الگ ہے. اچھا بیٹے یہ انار ہے یہ کھاؤ, یہ الگ الگ ہے. یہ ذرا چکن ہے یہ کھاؤ, یہ الگ ہے. دیکھا بیٹے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماؤز کو بھی پیدا کیا, سیب کو بھی پیدا کیا, انار کو بھی پیدا کیا, چکن کو بھی پیدا کیا, اور سب کو ایک ہی پانی سے پیدا کیا. ماؤز کو بھی وہی پانی, اور انار کو بھی وہی پانی, سیب کو بھی وہی پانی. ایک ہی پانی سے اللہ کتنے چیز اللہ نے پیدا کیا ہے ماشاءاللہ. بیٹے سمجھانا ہے اس کو, الگ الگ طریقے سمجھانا ہے. ابو آپ اللہ اللہ بہت بولتے, بھائی اللہ ہے کہاں؟ بیٹے اللہ جو ہے نا سات آسمانوں پر عرش پر ہے. اچھا ابو کیا ہم اللہ کو دیکھ سکتے؟ نہیں بیٹے اللہ کو ہم نہیں دیکھ سکتے. پھر کب دیکھ سکتے ابو؟ ہم جب جنت میں جائیں گے نا تب دیکھ سکتے انشاءاللہ. کئی کو نہیں دیکھ سکتے ابو, اللہ کو دیکھنا چاہیے نا. ہو بیٹے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی ایسے ہی بولے تھے, ہاں اے اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ نے کہا لن ترانی, موسیٰ تم مجھے دیکھ نہیں سکتے, اور اگر دیکھنے کی ضد کرتے ہو تو ذرا پہاڑ پر دیکھو اور وہاں پر میری روشنی میں ڈالتا ہوں, اگر پہاڑ قائم رہے پھر تم مجھے دیکھ سکتے ہو. اللہ نے پہاڑ پر اپنی تجلی ڈالی, روشنی ڈالی, پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا, اس لیے ہماری آنکھیں نہیں دیکھ سکتی. بیٹے بتاؤ یہ سورج ہے, دھوپ تیزی سے جب آتے رہتی ہے کیا ہم سورج کو دیکھ سکتے؟ نہیں دیکھ سکتے. تو ویسے اللہ تبارک و تعالیٰ بھی نور ہے, ویسے اللہ تعالیٰ روشنی ہے, ہم اس کو دیکھ نہیں سکتے. کب دیکھیں گے؟ جنت میں جائیں گے تو انشاءاللہ دیکھیں گے. پریکٹیکل سمجھانا اپنے بچوں کو. دوستو دیکھو آپ ذرا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ, اور اسی طرح حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ساتھ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا کہہ رہے ہیں؟ یا غلام اے بچے, عجیب بات ہے, اتدری ما حق اللہ علی العباد, بچے کیا تم جانتے ہو کہ اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے اور بندوں کا حق اللہ تبارک و تعالیٰ پر کیا ہے؟ جی توحید کی تعلیم دے رہے ہیں. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ اسے کہہ رہے ہیں کہ بیٹھے دیکھو احفظ اللہ یحفظک, تم اللہ کو یاد کرو اللہ تمہیں یاد کرے گا. احفظ اللہ تجد تجاہک, تم اللہ کو یاد کرو اللہ کو اپنے سامنے تم پاؤ گے.
یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے چھوٹے بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں. آج ہمارا بچہ گھر سے نکلتا ہے تو ہمیں ڈر رہتا ہے کہ ہمارے بچہ واپس آئے گا نہیں آئے گا. آپ دیکھ رہے ہیں میڈیا کے اندر اسکولوں میں کیا ہو رہا ہے, کیسے جو ہے حادثے ہو رہے ہیں, لوگ کیسے پریشان ہیں, ماں باپ کیسے پریشان ہیں. آج ویسے ہم بھی پریشان ہیں, لیکن یہاں پر ذرا سکھانا ہوگا بچوں سے, بچے جب کبھی کوئی مشکل میں ہوں گے نا, آپ اللہ کو یاد کرنا, آپ اللہ کو یاد کرنا. بیٹے کبھی تمہیں چرکا لگتا ہے, ہر جگہ امی ہی پکارتے ہو, امی نہیں پکارنا بیٹے, اللہ پکارنا. کبھی کانٹا چھپ جاتا ہے, امی کہتے ہو, امی نہیں بیٹے اللہ کہنا. کبھی چلتے ٹھوکر لگ جاتی ہے, امی پکارتے ہو, امی نہیں پکارنا بیٹے اللہ پکارنا. کبھی گر جاتے ہو کھیلتے کھیلتے, فٹ بال کھیلتے ہوئے گر جاتے ہو, کبڈی کھیلتے گر جاتے ہو, کرکٹ کھیلتے گر جاتے ہو, گرتے ہی امی ابو نہیں پکارنا, اللہ کو پکارنا بیٹے. کیوں؟ اللہ تمہاری حفاظت کرنے والا ہے, اللہ تمہاری حفاظت کرنے والا ہے. کبھی کوئی اسکول سے واپس لوٹتے وقت تمہیں اپنے آٹو میں بلائے تو وہاں پر اس آٹو والے کے پاس نہیں جانا, انون پرسن ہے وہاں نہیں جانا, اللہ کو یاد کرنا. کوئی تم کو چاکلیٹ دے کھانے کے لیے اسکول سے باہر جاتے ہوئے چاکلیٹ نہیں کھانا, اللہ کو یاد کرنا. کوئی تم کھانے کی مٹھائی دے راستے میں آدمی, اس مٹھائی کو نہیں کھانا, اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنا. یہ بچوں کو سکھانا ہوگا دوست, ان بچوں کو سکھانا ہوگا. اگر آپ سکھائیں گے تو یہی باتیں بچے جو ہے یاد کر کے بڑے بنیں گے. اور ان بچوں کو جو ہے آپ جو ہے سکھائیں گے توحید. آپ عبارت لکھیں گھر میں, آئی لو اللہ, لکھو آپ, اذان کا جواب دیں گے. میں کہہ رہا تھا ہمارے بچوں کو عبارتیں لکھ کر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت پیدا کرنے کی ضرورت ہے. جب آپ نے گھر میں انٹر ہوں گے تو گھر کے دروازے پر لکھیں گے آئی لو اللہ, آپ کمرے میں لکھیں گے آئی پرے فار اللہ, آپ اور کسی کمرے میں لکھیں گے آئی لو اسلام, آئی ایم مسلم. اس کے بیگ پر آئی لو اللہ لکھا ہونا چاہیے, اس کی کمپاس باکس پر آئی لو اللہ لکھا ہونا چاہیے, اس کے بیگ پر آئی لو اللہ ہونا جو ہے لکھا ہونا چاہیے, اس کے اسکول کے بورڈ پر لکھا ہونا چاہیے آئی لو اللہ لکھا ہونا چاہیے. ہر جگہ بچے کو نظر آئے, اس کے ذہن میں بیٹھے, اس کو ہم ٹیچر بن کر ہوم ورک دے رہے ہیں آئی لو اللہ, بیٹے 10 times اس کو لکھو. اللہ سے محبت کرتا آئی لو اسلام, اس کو 10 times لکھو. آئی پرے فار اللہ, آئی ایم گیونگ فار اللہ, جو اخلاص کی باتیں ہیں وہ سب بچوں کو لکھا لکھا کر یاد کرنا چاہیے, اس کو یاد دلانا چاہیے. اور اپنے بچوں کو ریمس بھی یاد دلائیں, توحید والے ریمس یاد دلائیں. جیسے ابھی جو ہے میرے تقریر شروع ہونے سے پہلے جو صاحب نے نظم پڑھی, ماشاءاللہ کتنی پیاری آواز ہے, کتنے دل سوز انداز سے توحید کا پیغام اس میں ہے. ویسے توحید والے ریمز اپنے بچوں کو سکھانے کی ضرورت ہے. ہمارے بچے کیا پڑھ رہے ہیں؟ ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل سٹار پڑھ رہے ہیں. ہاں, آپ جتنے ریمز ہمارے اسکول کے اکیڈمک لائف میں پڑھائے جا رہے ہیں, کسی بھی ریم کو اٹھا کر دیکھو, اس میں کوئی مورل جو ہے اس میں لیسن نہیں ہوگا. اس ریم کا کیا مطلب ہے, اس ریم سے کیا فائدہ ہے, اس ریم کا جو ہے معنی کیا ہے, ہمارے لائف سے کیا تعلق ہے, کوئی پتہ نہیں اس کا. اور جانتے ہیں آپ, یہ ٹوئنکل ٹوئنکل ہے, یہ رنگا رنگا روزز ہے, سون سو یہ ہے, یہ 150, 200, 700 سال پہلے لکھے سو یہ ریمز ہیں. اور جانی جانی اس پپا تو بچوں کے زبان پر چڑھا ہوا ہے. ہاں, اس کا آتھر کون ہے, لکھنے والا کون ہے, کسی کو کچھ پتا نہیں. ہر بچہ جانی جانی پڑھ رہا ہے, پڑھتا ہوا نظر آتا. یوٹیوب پر آپ ٹائپ کر کے دیکھیں گے جانی جانی ایس پپا کو, اس ریمز کو دیکھنے والے سننے والے 25 crore جو ہے, 30 crore, 40 crore, 50 crore لوگ اس کو جو ہے سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں. کیا سکھا رہا ہے ہمارے بچوں کو؟ جانی جانی ایس پپا, ایٹنگ شوگر نو پپا. باپ پوچھ رہا ہے بیو جانی کیا تم شکر کھا رہے ہو؟ نو پپا. وہ صحیح بول رہا ہے جھوٹ بول رہا ہے؟ بولو, جھوٹ بول رہا ہے. وہ شکر کھاتے رہتا لیکن پھر بھی کیا بولتا؟ نو پپا. ٹیلنگ لائز,
झूठ बोल रहे हो? नो पापा, अगेन झूठ बोल रहा है, फिर दोबारा झूठ बोल रहा है, ओपन योर माउथ, हा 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 हा, ये भी हंसता है वो भी हंसता है, तो झूठ बोलकर एंजॉय कर रहा है, ये झूठ को सुनकर ये एंजॉय कर रहा है, इस रेम का क्या ताल्लुक हमारी लाइफ से? क्या मॉरल जो है लेसन इसके अंदर है? कुछ नहीं, झूठ सिखा रहा अपने बच्चों को दोस्त, झूठ सिखा जा रहा अपने बच्चों को स्कूलों के अंदर, इस रेम को लात मारो और तौहीद वाले रेम समझाओ और रिसालत वाले रेम उनको जो है बना कर दो, माँ बाप के रेम से बना कर दो, ऐसे रेम जिसमें लेसन हो, मॉरल स्टोरी हो, मॉरल लेसन हो, ऐसे रेम अपने बच्चों को पढ़ाने की जरूरत है। और इसी तरह अपने बच्चों को याद रखना जो भी सिखा रहे हैं, जरा माने को, मतलब को समझा कर जो सिखाना है उसी में तौहीद है। खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह बोलते हो, बेटे किसका नाम है? अल्लाह का नाम, हाँ अल्लाह का नाम है इसमें। सो रहे अल्लाहुम्मा बिस्मिका मुतवाई हो, अल्लाहुम्मा बिस्मिका, ऐ अल्लाह, फिर तौहीद यहाँ पर आ जा रही है। सो कर उड़ता है, हाँ अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, तमाम तारीफ अल्लाह के लिए, वहां फिर तौहीद आ रही है। हाँ, हर जगह बच्चा जो है घर से निकलता है बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, यहाँ पर भी तौहीद है। घर में दाखिल होता बिस्मिल्लाह, यहाँ पर भी तौहीद है। वो टॉयलेट में जाता है, वहां पर उस दुआ के अंदर भी तौहीद है। बाहर निकलता है, वहां पर भी तौहीद है। हर जगह कपड़े पहनता है, उसमें भी तौहीद है। किसमें तौहीद नहीं, हर जगह तौहीद है, हर जगह तौहीद है। अपने बच्चों को दुआएं सिखाओ, लेकिन जरा माने और मतालिब को समझाकर सिखाते रहो। और अपने बच्चों को मस्जिदें लेकर जाओ, मस्जिदों के आसपास अपने घरों को बनाओ। अपने घर किराए से लेना है तो मस्जिद के आसपास अपने घरों को किराए से लो। क्यों? जब भी अजान सुनेगा ना तो आपके दिल में नमाज का ख्याल आ जाएगा। अभी आपने अजान सुनी, माशाल्लाह कितनी अच्छी आवाज से अजान दी जा रही थी, अच्छी आवाज से अजान सुनेंगे तो खुद बखुद नमाज का दिल चला जाएगा, बच्चे भी नमाज को निकलेंगे, वहां मस्जिद में जाएंगे तो ये तौहीद पुख्ती होगी। आज हमारे नौजवान तौहीद से महरूम है, क्यों? इनको मस्जिद से करीब नहीं किया जाता। जब देखो दरगाहों की फजीलत, जब देखो दरगाहों की फजीलत, उनको कब्रों से जोड़ा जा रहा है, मस्जिदों से दूर किया जा रहा है, तौहीद से दूर किया जा रहा है। मस्जिद से आएगा तो अल्लाह से मोहब्बत पैदा होगी, मस्जिद को आएगा तो अल्लाह से मांगेगा, मस्जिद को आएगा तो अल्लाह गिड़गिड़ाएगा, मस्जिद को आने से बच्चे में तौहीद पैदा होती है। तो हमारे बच्चों को मस्जिदों को ले जाने की जरूरत है। घर से लेकर निकलते हो, गाड़ी पर बिठा लिया, बेटे हम मस्जिद को जा रहे हैं, अल्लाह की खातिर जा रहे हैं, अल्लाह के दरबार में जा रहे हैं। घर से निकले, बिस्मिल्लाह तवक्कल, तो बेटे तुम पढ़ो, गाड़ी पर बैठे, बेटे तुम पढ़ो, सुभान अल्लज़ी सख़र लना हादा वमा कुन्ना, मस्जिद दाखिल हुए, बेटे पढ़ो अल्लाहुम्मा इफ्तह ली, और मस्जिद से निकलते हैं, बेटे पढ़ो अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका, हर जगह तौहीद, हर जगह तौहीद। मस्जिदों से करीब करो अपने बच्चों को, तो बच्चे तौहीद के करीब आते रहेंगे। और अपने बच्चों को कुरान से करीब करो, कुरान को जो है तोहफा दो, कुरान का गिफ्ट दो उन बच्चों को, दो नए नए कुरान लाकर उन गिफ्ट देते रहो, उनको जो है पढ़ना बिठाओ, पढ़ना सिखाओ। अगर घर में नेट है, यूट्यूब ऑन करो, छोटे छोटे बच्चे कितने हसीन और जमील आवाज से पढ़ते रहते हैं, उनके आवाज को सुनाओ, उनके पढ़ने के तरीके को सुनाओ। जब ये पढ़ेंगे, देखेंगे तो पढ़ेंगे। बच्चे को पढ़ो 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 बोलो, नहीं पढ़ता, देखो किसी को पढ़ते हुए पढ़ना शुरू करेगा। किसी को देखता है तो पढ़ना शुरू करता है, किसी को देखता है तो अमल करना शुरू कर देता है। बाप नमाज पढ़ता है तो बेटा शुरू कर देता है। बाप बेटा हुआ है जो है सीरियल देखते हुए, बेटे नमाज पढ़ो, पढ़ता नहीं, पढ़ता बेटे कुरान पढ़ो, वो नहीं पढ़ेगा। आपको भी आगे बढ़कर अमल करना होगा तो बच्चा आगे बढ़कर अमल करेगा। अपने घर में कमरा फिक्स कर दो, वहां पर नमाज का माहौल पैदा करो, जय नमाज बिछा के रख दो, घड़ी लगा के रख दो जिसमें अलार्म की आवाज आती रहे और जो है अजान वहां सुनाई देती रहे। बच्चा आपके साथ नमाज पढ़ना शुरू करेगा। घर में सुन्नत पढ़कर मस्जिदों को जाना सीखो। अगर घर में बच्चा आपका सूरत याद करता है, उस सूरतों को जो है बच्चों की सूरतों को अपने मोबाइल में रिकॉर्ड करो, रिकॉर्ड करके फिर दोबारा सुनो अपने बच्चे को, कितना खुश होता है आपका बच्चा,
کیسے پھر پڑھنا شروع کر دیتا ہے. وہ سورۃ الفاتحہ پڑھ کر سناتا ہے, ریکارڈ کرو, سناؤ اس کو. کہتا ہے ابو اور ایک سورہ پڑھوں گا میں. پھر پڑھتا ہے بچہ. کیوں؟ وہ دیکھتا ہے ریکارڈ کا, اپنے ریکارڈ کو دیکھ رہا ہے. پھر یاد کرے گا, پھر یاد کرے گا. اور اس بچے کو فضیلت بھی سمجھاتے رہو. بیٹا دیکھو, تم بسم اللہ بولو گے نا, بسم اللہ میں 19 حرف ہیں, الفابیٹس ہیں. تو ایک الفابیٹ پر اللہ تعالیٰ 10 نیکی عطا کرے گا. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم بولو گے تو 190 نیکیاں تمہارے اکاؤنٹ میں آ گئے. ماشاء اللہ 190 نیکیاں تمہارے پاس آ گئے. اور سورۃ الفاتحہ پڑھو گے تو اس میں 139 الفابیٹس ہیں. تو ہر ہر پر 10 نیکیاں بولیں گے تو 1319 جو ہے 90 آپ کے پاس نیکیاں آ گئے. سورہ کوثر پڑھتا ہے بچہ تو 42 اس میں الفابیٹس ہیں. تو 420 نیکیاں تمہارے اکاؤنٹ میں آ گئے. اجر کو سمجھاتے رہو, قرآن سے جوڑتے رہو, اور اپنے بچوں کو جو ہے ہاں یہ حفظ کراتے رہو, مسجدوں کو لاتے رہو. اور یاد رکھنا, اپنے بچوں کے ساتھ, اپنے بچوں کے ساتھ کچھ الفاظ ہیں کبھی بھی ادا نہیں کرنا. کبھی اپنے بچوں سے یہ نہیں کہنا تم بدصورت ہو, کبھی نہیں کہنا دوست. تم بد دماغ ہو, کبھی نہیں کہنا. تم کن ذہن ہو, کبھی نہیں کہنا. تم بوجھ ہو, اسے کبھی نہیں کہنا. تم کیوں پیدا ہوئے, کبھی نہیں کہنا. تم پیدا ہوتے مر کیوں نہیں گئے, کبھی نہیں کہنا. تم فلاں کی طرح کبھی نہیں بن سکتے, کبھی نہیں کہنا. دوست, اگر آپ بچوں کی تربیت چاہتے ہیں, بچوں کو توحید پر لانا چاہتے ہیں, بچوں کو سمجھانا چاہتے ہیں, ان الفاظ کا کبھی بھی آپ استعمال نہیں کرنا. ان الفاظ کو کبھی آپ نہیں دہرانا. اپنے بچوں سے ہمیشہ یہی کہنا, اپنے بچوں سے کہنا کہ ہم آپ سے بہت محبت کرتے ہیں, آپ ہمارے پیارے بیٹے ہیں, آپ نمبر 1 ہیں, آپ ممتاز ہیں, آپ بہت خوبصورت ہیں. ہم کو فخر ہے کہ ہم تمہارے باپ ہیں. ہم کو فخر ہے کہ تم ہمارے بیٹے ہو. ہم کو بھروسہ ہے تم ہمارا نام روشن کرو گے. ہم کو بھروسہ ہے تم کبھی دھوکہ نہیں دو گے. ہم کو بھروسہ ہے کبھی تم جھوٹ نہیں بولو گے. ہم کو بھروسہ ہے کبھی تم لڑائی نہیں کرو گے. اس طرح کے الفاظ کہتے رہنا اپنے بچوں کے ساتھ. ایسے الفاظ کہو گے تو بچے میں اپنائیت پیدا ہوتی ہے. بچوں میں اپنائیت کو پیدا کرنا پڑے گا. اگر وہ آپ کو اپنا نہیں سمجھتا, پھر آپ بچے کو کچھ سکھا نہیں سکتے. آپ کے گھر میں آنے کے بعد آپ کی گاڑی کی آواز کو سن کر بچہ دوڑتے ہوئے آ کر ابو کہتے ہوئے ڈور کو کھولتا ہے, سمجھ جانا کیا کامیاب باپ ہے. آپ کچھ بھی اپنے بچے کو سکھا سکتے ہو. آپ کے گھر کو آنے کے بعد, دروازہ کھٹکھٹانے کے بعد دروازہ کھولنے کی ہمت نہیں کرتا, کمرے میں چھپنے پر مجبور ہے, کسی کونے میں چھپ کر بیٹھ جاتا ہے, سمجھنا کہ تم اپنے بچے کو اپنا نہیں بنا رہے ہو. تم کچھ سکھا نہیں سکتے اپنے بچے کو. اپنے بچوں سے محبت کرو دوست, اپنے بچوں سے محبت کرو, اپنی بیوی سے محبت کرو. یاد رکھنا, بچوں سے تم محبت کر رہے ہو لیکن بیوی کو ڈانٹتے رہتے ہو. جب دیکھو ڈانٹ, جب دیکھو ڈانٹ, جب دیکھو ڈانٹ. تو بچوں کو آپ کے اوپر بھروسہ نہیں ہو سکتا ہے. آپ اپنے بچوں کے سامنے بیوی کو ڈانٹو گے, آپ اپنے بچوں کے سامنے بیوی کو برا بھلا کہو گے, آپ اپنے بچوں کے سامنے بیوی سے جھگڑا کرو گے, کبھی آپ پر بچہ بھروسہ نہیں کر سکتا. جب بچے کا بھروسہ آپ پر نہیں ہو سکتا ہے تو آپ کچھ سکھا نہیں سکتے. کچھ بھی بولو اس کے ذہن میں نہیں بیٹھتا, کچھ بھی بولو اس کے سینے میں نہیں اترتا. محبت کا ماحول کریٹ کرنا ہوگا, محبت الفت کی باتیں کرنا ہوگا. کبھی اپنی بیوی کو جو تحفہ لا کر دو تاکہ بچے دیکھتے رہیں, آپ کے بچے دیکھیں کہ ہمارے ابو امی سے بہت محبت کرتے ہیں. آپ کبھی اپنے باپ کو تحفہ لا کر دیں تو آپ کے بچے دیکھیں کہ ہمارے ابو امی سے محبت کرتے ہیں, ہمارے ابو جو ہے اپنے ابو سے محبت کرتے ہیں. یہ ساری چیزیں پیدا کرنے کی ضرورت ہے دوستو. اگر یہ چیزیں پیدا کرنے میں کامیاب ہو جاؤ گے, آپ کچھ بھی سکھا سکتے ہو. بچہ کھولتا جائے گا, پیتا جائے گا, کھولتا جائے گا, پیتا جائے گا. اگر آپ کی پرسنالٹی صحیح نہیں ہے, پھر آپ بچوں کو لاکھ قرآن سمجھاؤ, لاکھ حدیث سمجھاؤ, وہ سمجھنے والے نہیں ہیں. سب سے بڑی تعلیم بچوں کو
توحید کی تعلیم ہے۔ اگر اس کو دینے میں کامیاب ہو جاؤ گے تو آپ کامیاب۔ آپ کیا چاہتے ہیں؟ میرا بیٹا میرا فردار بننا، میرا بیٹا بڑھاپے میں میرا سہارا بننا، میرا بیٹا میرے آنکھوں کا تارا بننا، میرا بیٹا میرے بڑھاپے میں میری جو ہے مجھے میری خدمت کرنے والا بننا، میری عزت کرنے والا بننا، اور مجھے اپنے گھر میں رکھنے والا بننا، میرا احترام کرنے والا بننا، مجھے سلام کرنے والا بننا، یہ چاہتے ہو نا؟ اگر یہ چاہتے ہو تو اپنے بچوں کو اپنا فرمانبردار بنانے کے بجائے رب کا فرمانبردار بنا دو۔ اپنے بچے سے مت کہو بیٹے ماں میری بات مانو، نہیں مانو گے تھپڑ ماروں گا۔ اچھا آپ کی بات نہیں مانو گے تھپڑ مارو گے؟ آپ نہیں مانے گا بچہ آپ کی بات۔ آج آپ اپنا فرمانبردار بنانا چاہتے ہیں طاقت کے بل بوتے پر، پاور کے بل بوتے پر، آج آپ کا بچہ آپ کا بن جائے گا، کل بوڑھے ہو جائیں گے تو پھر آپ کا بچہ آپ کا نہیں رہے گا۔ بوڑھے ہو جائیں گے کل آپ کا بچہ آپ کا نہیں رہے گا۔ اسی لیے اپنے بچوں کو رب کا بناؤ، رب کا بناؤ۔ جو بچہ رب کا بن جاتا ہے وہ سب کا بن جاتا ہے۔ وہ آپ کا بھی بنے گا، وہ آپ کو اپنی ممی کا بھی بنے گا، وہ اپنی بیوی کا بھی بنے گا، وہ اپنے بچوں کا بنے گا، وہ اپنے پڑوسی کا بنے گا، وہ اپنے کسٹمر کا بنے گا۔ ساری دنیا کا بندہ بن سکتا ہے جو رب کا بن سکتا ہے۔ جو رب کا نہیں بن سکتا، جو رب کا نہیں بن پایا، وہ کسی کا بن نہیں پاتا، وہ کسی کا بن نہیں پاتا۔ جتنے بھی سنگ دل لوگ ہوتے ہیں نا، انہوں نے اللہ کو سمجھا ہی نہیں، اللہ کو نہیں سمجھا، اس لیے وہ سنگ دل ہے۔ اگر اللہ کو سمجھے ہوتے سنگ دل نہ ہوتے۔ سنگ دل ہونے سے باپ کو تکلیف، سنگ دل ہونے سے ماں کو تکلیف، سنگ دل ہونے سے بیوی کو تکلیف، سنگ دل ہونے سے بچوں کو تکلیف، سنگ دل ہونے سے پڑوس تکلیف، سنگ دل ہونے سب کو تکلیف۔ کیوں؟ اللہ کو نہیں سمجھے وہ لوگ۔ اللہ کو جو سمجھتا ہے وہ رحم دل بنتا ہے، جو اللہ کو نہیں سمجھتا وہ سنگ دل بنتا ہے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں، باری تعالیٰ تو ہم تمام کو اپنے اولاد کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، تو ہم تمام کو اپنی اولاد سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما، تو ہم تمام کو اپنی اولاد کو توحید کی تربیت دینے کی توفیق عطا فرما، ہم تمام کو اپنے بچوں سے رب کو جوڑنے کی توفیق عطا فرما، رب کی مسجدوں سے جوڑنے کی توفیق عطا فرما۔ باری تعالیٰ اپنی اولاد سے جیسے اس کی جسمانی حالت سے محبت کرتے ہیں، دین سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما، اس کے دین کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرما، وہ نماز نہ پڑھے تو محبت سے سمجھانے کی توفیق عطا فرما، وہ قرآن نہ پڑھے تو محبت سے سمجھانے کی توفیق عطا فرما۔ باری تعالیٰ جیسے ہم عصری تعلیم میں دلچسپی لے کر بچوں کو تعلیم دیتے ہیں، پیسے خرچ کرتے ہیں، وہیں دین کی تعلیم میں بھی دلچسپی لینے اور پیسے خرچ کر کے تعلیم دینے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔